hadis, hadis, istirah. Wa Nabi Salamah ibn Abdurrahman akhbarani Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma anna Abu Bakr kharaja wa Umar radhiyallahu ta'ala anhu yukallimu an-nas faqala ijlis ya Umar fa aba Umar an yajlisa faqala ijlis ya Umar fa aba Umar an yajlisa fatashahhada Abu Bakr فَتَشَهَّدَ أَبُو بَكْرٍ فَمَالَ النَّاسُ إِلَيْهِ وَتَرَكُوا عُمَرَ فَقَالَ أَبُو بَكْرٍ أَمَّا بَعْدُ فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ يَعْبُدُ مُحَمَّدًا فَإِنَّ مُحَمَّدًا قَدْ مَاتَ وَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ يَعْبُدُ اللَّهَ فَإِنَّ اللَّهَ حَيٌّ لَا يَمُوتُ فَقَالَ اللَّهُ تَعَالَى وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُولٌ قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِ الرُّسُلُ وَاللَّهُ قَالَ فَوَاللَّهِ لَكَانَ النَّاسُ لَمْ يَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ تَعَالَى أَنزَلَ هَذِهِ الْآيَةَ إِلَّا حِينَ تَلَاهَا أَبُو بَكْرٍ فَتَلَقَّاهَا مِنْهُ النَّاسُ كُلُّهُمْ مِنْهُ النَّاسُ كُلُّهُمْ فَمَا أَسْمَعُ بَشَرًا إِلَّا يَتْلُوهَا رواه ابن ابي حاتم في تفسيره حضرت ابن ابي حاتم نے اپنی تفسیر کے اندر اس پوری روایت کو نقل کیا جس کے راوی حضرت ابو سلمہ ابن عبد الرحمن ہے میں نے پوری روایت میں آدھی روایت پڑھنے کا قائل نہیں ہوں مجھے پوری روایت بھی یاد ہو اور اگر معلوم نہ ہو یہ کہاں ہے تو میں حدیث بیان نہیں کرتا مجھے معلوم ہونا چاہیے یہ کس کتاب میں ہے اور کس چیپٹر میں اور کس باب کے اندر ہے حضرت ابو سلمہ ابن عبد الرحمن یہ کہتے ہیں کہ ابن عباس نے ہم کو خبر دی ابن عباس نے خبر دی کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد سارے صحابہ کرام کے ہوش اڑے ہوئے تھے چھپ چاپ بیٹھے ہوئے تھے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہوش تو اور زیادہ باختہ حواس باختہ ہوئے تھے انہوں نے کہا تمام لوگوں کے سامنے تقریر کر رہے ویکلم الناس لوگوں سے کلام کر رہے ہیں وہ عمر یکلم الناس حضرت عمر کلام کر رہے ہیں لوگوں سے کوئی اگر بولا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو موت آ گئی اس کی گردن اتار دوں گا بولنا نہیں کوئی گردن مار دوں گا اس کی دیکھیے حضرت عمر کہ ہوش گم ہو گئے وہ آدمی جو میدان جنگ میں کبھی گھبرایا نہیں وہ آدمی جو کبھی فیصلے میں کبھی گھبرایا نہیں وہ آدمی اتنا پریشان ہے کہ ہوش اڑے ہوئے کہہ رہے گے اگر کسی نے کہا کہ نبی اس دنیا سے چلے گا اس کی گردن اتار دوں گا گردن مار دوں گا حضرت ابو بکر تشریف لائے دیکھا کہ سارے صحابہ کرام چپ چاپ بیٹھے ہوئے ہیں حضرت عمر بیان کر رہے ہیں کہ مرے نہیں وہ اور اسی طریقے سے آپ کہیں چلے گئے ہیں جیسے موسیٰ کوہ طور پر چلے گئے تھے واپس آ گئے تھے آپ بھی آ جائیں آگے بیٹھ جاؤ اجلس یا عمر عمر بیٹھ جاؤ فابا عمر بولے نہیں بیٹھتا میں پھر آپ نے کہا اجلس یا عمر ڈبل کر بیٹھ جاؤ عمر فابا عمر نہیں بیٹھتا میں نہیں حضرت ابو بکر کی بات نہیں ماننے فابا عمر ہوئے اجلس جب دیکھا کہ یہ بول رہے ہیں بیٹھ نہیں رہے تو انہوں نے فتشہد اقر بشہادتین آپ نے اشہد ان لا الہ الا اللہ کہا و اشہد ان محمد عبد رسول فتشہد اقر بشہادتین اور اس کے بعد آپ نے تقریر شروع کی سنو جیسے آپ نے تقریر شروع کی فمال الناس الیہ و ترک عمر تمام لوگ آپ کی طرف مائل ہو گئے حضرت عمر کو چھوڑ دی آپ حضرت عمر کی تقریر چالو ہوئی فقال ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ اللہ اکبر امت کو کس انداز سے حضرت ابو بکر صدیق نے سنبھالا ہے یہ دلیل ہے اس بات کی کہ آپ نبی کے بعد خلافت اولی کے مستحق تھے تمام صحابہ کرام چپ چاپ بیٹھے ہوئے ہیں آپ کی سمجھ میں کچھ آ رہا میں کیا کر رہا ہوں ایک ایک بات دلیل ہوتی ہے دلیل اگر آپ کے ذہن سے کوئی ایک بات ایک جملہ ادھر ادھر ہوا ایک دلیل غائب ہو جائے گی جی تو دیکھ رہے ہیں آپ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فیصلے میں بڑے ماہر لیکن یہاں وہ ایک ایسی بات بول رہے ہیں جو بات لوگوں کی سمجھ میں آ تو رہی ہے یا نہیں آ رہی ہے چپ چاپ بیٹھے ہوئے حضرت ابو بکر نے اس معاملے کو سنبھالا اور کہا کہ سنو فمن کان منکم یعبد محمدا فان محمدا قد مات جو تم میں سے محمد کی عبادت کرتا تھا وہ جان لے کہ محمد مر چکے اور جو تم میں سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرتا تھا وہ جان لے کہ اللہ زندہ ہے اور مرنے والا نہیں یہ توحید کی دعوت دی ہے اس وقت اور یہاں نبی کا حوالہ دینے کی کیا ضرورت ہے معلوم ہے ایک نقطہ بتاتا ہوں یہ نقطہ لے کر کے جاؤ میں تو کہتا ہوں توحید کو جس طریقے سے ابو بکر نے سمجھا ہے آج کے وقت کا بہت بڑا فقیہ بھی نہیں سمجھ سکتا جانتے ہیں میں نے اس حدیث پاک پر جب غور کیا میں تو ویسے بھی قرآن حکیم کا ایک ادنا طالب علم ہوں اور حدیث پاک کو جہاں تک ہو سکتا ہے میں اس کے اسرار اس کے رموز کو دیکھتا ہوں غور سے دیکھتا ہوں اس حدیث پاک کے اوپر میں نے جب نظر ڈالی تو پہلے تو میری سمجھ میں نہیں آیا کہ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی موت کا حوالہ کیوں دیا موت کا حوالہ کیوں دیا موت کا حوالہ اس وجہ سے دیا اور ٹھیک ہے موت کا حوالہ دے دیا یہ کہنے کی کیا ضرورت تھی کہ فإن اللہ حی لا يموت تم میں سے جو محمد کی عبادت کرتا تھا سمجھ جاؤ تو محمد مر چکے اور تم میں سے جو اللہ کی عبادت کرتا تھا وہ جان لے کہ اللہ زندہ ہے اور
اسے موت نہیں آنے والی. اس میں اشارہ اس بات کی طرف ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے موت کا قائل نہ ہو. در حقیقت وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات میں شرک کرنے والا, صفات کے اندر شرک کرنے والا, اللہ کی صفات میں شرک کرنے کے مرادف ہے. جی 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 یہ مطلب ہے اس کا. اس لیے کہ اللہ کو موت نہیں آنے والی, پھر نبی کو اگر موت نہیں آئے گی تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفت میں, صفت حی میں شریک ہو گئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. یہ تو شرک ہے, یہ شرک فی صفت ہے. اور اس شرک فی صفات کو دیدہ ابو بکری نے پہچانا ہے. اللہ, میں تو حیران رہ گیا. استدلال سمجھ میں آیا؟ ہاں, یہ استدلال کی باریکی اور گہرائی ہے. نے فرمایا فمن کان منکم یعبد محمدا فان محمدا قد مات ومن کان منکم یعبد اللہ فان اللہ حی لا يموت. نبی مر چکے, اللہ زندہ ہے. اس کا مطلب اگر کوئی عقیدہ رکھتا کہ نبی مرے نہیں ہے تو اللہ کی صفت حی میں شرک کرتا ہے. یہ شرک فی صفات ہے, ظاہر ہے کہ شرک ہے بہت بڑا. لہذا عقیدہ یہ ہونا چاہیے کہ نبی کو صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے جا چکے, یہ مطلب ہے. اور اس کے بعد آپ نے آیت پڑھی وما محمد اللہ رسول قد خلق من قبل الرسل. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک رسول ہی تو ہے, اور جیسے پہلے نبی تھے وہ گزر گئے, آپ بھی اس دنیا سے چلے گئے. کہتے ہیں کہ جب یہ آیت حضرت ابو بکر نے تلاوت فرمائی تو واللہ لکان الناس لم یعلموا ان اللہ انزل هذه الآیہ. لوگ یہ سمجھے کہ آیت ابھی نازل ہو رہی ہے جس وقت ابو بکر نے اس کو تلاوت کیا ہے. تو اس آیت کو ہر آدمی ان سے لے رہا ہے اور وہی پڑھ رہا ہے. فما اسم بشر الا یتلو, میں جس کو دیکھ رہا ہوں وہی آیت پڑھ رہا ہے. جس بھی آدمی کو دیکھو یہی آیت تلاوت کر رہا ہے اسے لگ رہا ہے کہ آیت ابھی نازل ہوئی ہے. اللہ اکبر. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے اس اہم معاملے کو, اس پیچیدہ معاملے کو کس طرح سنبھالا ہے, در حقیقت آپ کو خلافت اولیٰ کا مستحق بناتی ہے. ضرور خلافت اولیٰ کے مستحق تھے اور آپ کو صحیح خلافت دی گئی.